بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنے بابا جی کو بہت ہی فخر سے بتایا کہ میرے پاس دو گاڑیاں ہیں اور بہت اچھا بینک بیلنس ہے، اس لیے میرے بچے اچھے سکول میں پڑھتے ہیں، عزت شہرت سب کچھ ہے، دنیا کی ہر آسائش ہمیں میسر ہے، اس کے ساتھ ساتھ ذہنی سکون بھی ہے. میری یہ بات سننی تھی کہ انہوں نے جواب میں مجھے کہا کہ یہ کرم اس لیے ہوا کہ تو نے اللہ کے بندوں کو ٹھونگے مارنا چھوڑ دی. میں نے جب اس بات کی وضاحت چاہی، بابا نے کہا، اشفاق احمد کہتے ہیں، میری اماں نے ایک سیر ککڑ پال رکھا تھا. اماں کو اس مرغے سے خصوصی محبت تھی. اماں مٹھی بھر دانے مرغے کی چونچ کے عین نیچے رکھ دیا کرتی تھی، اور ککڑ چونچ جھکاتا اور چٹ پٹ دو منٹ میں پیٹ بھر کے مستیوں میں لگ جاتا. میں روز یہ ماجرا دیکھا کرتا تھا اور سوچتا تھا کہ یہ ککڑ کتنا خوش نصیب ہے، کتنے آرام سے بنا محنت کیے اس کو اماں دانے ڈال دیتی ہے. ایک روز میں صحن میں بیٹھا پڑھ رہا تھا، حسب معمول اماں آئی اور مٹھی بھر دانے مرغے کو رزق دیا. اماں نے جیسے ہی مٹھی آگے کی، مرغے نے اماں کے ہاتھ پر ٹھونگ چونچ مار دی. اماں نے تکلیف سے ہاتھ کو جھٹکا تو دانے پورے صحن میں بکھر گئے. اماں ہاتھ کو سہلاتی ہوئی اندر چلی گئی اور مرغا جو ایک جگہ کھڑا ہو کر آرام سے پیٹ بھرا کرتا تھا، اب وہ پورے صحن میں بھاگتا پھر رہا تھا، کبھی دائیں جاتا، کبھی بائیں، کبھی شمال، کبھی جنوب. سارا دن مرغا بھاگ بھاگ کے دانا چگتا رہا، تھک بھی گیا اور اس کا پیٹ بھی نہیں بھرا. بابا دین محمد نے کچھ توقف کے بعد پوچھا، بتاؤ مرغے کے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ میں نے فٹ سے جواب دیا، نہ مرغا اماں کے ہاتھ پر ٹھونگ مارتا نہ ذلیل ہوتا. بابا بولا، بالکل ٹھیک، یاد رکھنا اگر اللہ کے بندوں کو حسد، گمان، تکبر، تجسس، غیبت اور احساس برتری کی ٹھونگے مارو گے تو اللہ تمہارا رزق مشکل کر دے گا، اور اس اصیل ککڑ کی طرح مارے مارے پھرو گے. تو نے اللہ کے بندوں کو ٹھونگے مارنا چھوڑی، رب نے تیرا رزق آسان کر دیا. بابا عجیب سی ترنگ میں بولا، پیسے، عزت، شہرت، اسودگی حاصل کرنے اور دکھوں سے نجات کا آسان راستہ سن لے. اللہ کے بندوں سے محبت کرنے والا، ان کی تعریف کرنے والا، ان سے مسکرا کے بات کرنے والا اور دوسروں کو معاف کرنے والا کبھی مفلس نہیں رہتا. ازما کر دیکھ لو. اب بندوں کی محبت کے ساتھ ساتھ شکر کے آنسو بھی اپنی منزل میں شامل کر لو، امر ہو جاؤ گے. یہ کہہ کر بابا دین محمد تیزی سے مین گیٹ سے باہر نکل گیا. اوہ میں سار جھکائے زور و کتار رو رہا تھا، اور دل ہی دل میں رب العزت کا شکر ادا کر رہا تھا کہ بابا دین محمد نے مجھے کامیابی کا راز بتا دیا تھا. اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف بخشے. آمین.